پھر اس کے بعد قرآن مجید کی تلاوت. کوشش کریں کہ سورج نکلنے سے پہلے شروع کر لیں, لیکن بعض اوقات وقت کم ہوتا ہے. ایک گھر میں دو تین لوگ ہوتے ہیں واش روم جانے والے, نماز تھوڑی لیٹ ہوئی, تھوڑے اذکار لیٹ ہوئے تو سورج نکل آتا ہے. ورنہ ان قرآن الفجر کان مشہودا, صبح سب سے پہلا کام قرآن کھولنے کا کرنا چاہیے. اور مصحف کھولیں, ٹیلی فون سے نہیں پڑھیں, قرآن مجید سے پڑھیں. قرآن مجید کو اٹھانا برکت کا باعث, اس کو کھولنا, اس کو دیکھنا, اس کو چھونا, اس میں کچھ مزہ ہی اور ہے. اور جب آپ فون سے پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے کوئی ٹیکسٹ میسج دیکھ رہے ہیں, یعنی اس کا وہ مزہ نہیں ہوتا. کیونکہ چیزوں کے ساتھ نسبت ہوتی ہے نا, کچھ چیزیں کسی خاص کام کے لیے استعمال ہوتی ہیں. ہاں مجبوری ہے, وقت نہیں ہے, سفر میں ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے تو دیکھ کے اس سے بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن کوشش کریں کہ قرآن مجید سے ہی کھول کے اس کو پڑھیں, اونچی آواز سے پڑھیں. الا یہ کہ آپ کو کچھ مشکل ہے, یعنی کہ کوئی اور سو رہا ہے, کوئی اور کام کر رہا ہے, تو پھر آہستہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اور جب آپ پڑھیں تو کم از کم ایک صفحہ ضرور پڑھیں, اور اگر ہو سکے تو ایک سپارہ پڑھ لیں. چلے نہیں سپارہ نہیں تو آدھا پڑھ لیں, ربع پڑھ لیں, لیکن اگر کچھ نہیں تو ایک صفحہ تو ضرور پڑھیں. قرآن مجید سے دن کا آغاز کریں. یہ بابرکت کتاب ہے. کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. اور بچوں کو بھی ضرور تلقین کریں. بعض اوقات ہم خود پڑھ لیتے ہیں, بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں, پھر وہ بڑے ہوں, اپنی مرضی کے ہوں, جو بھی دل کرے کریں, لیکن جب تک آپ کر سکتے ہیں اپنے ساتھ ان کو بھی بٹھا لیں, کیونکہ اس سے ان کی زندگی میں بھی برکت آئے گی, ان کے اندر ایک اللہ کی محبت آئے گی. کیونکہ قرآن مجید کے ساتھ خیر اور برکت اور بلائی باندھی گئی. جو اس کتاب کو پڑھے گا, جو اس کو سمجھے گا, جو اس کو حفظ کرے گا, جو اس کی میننگ یاد کرے گا, جو اس کی تفسیر پڑھے گا, جو اس کو سکھائے گا, اس کے لیے برکتیں ہی برکتیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین ہیں وہ لوگ جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. ابو عبد الرحمن السلمی صحابہ کے دور سے لے کر حجاج بن یوسف کے دور تک مسلسل قرآن پڑھاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ اس ایک حدیث نے مجھے اس جگہ بٹھائے رکھا ہے کہ میں مستقل قرآن پڑھاتا رہا ہوں. خود انہوں نے حضرت زید بن ثابت کو, اپنے استاد کو 13 مرتبہ قرآن پڑھ کر سنایا. کیوں؟ تاکہ اگر کوئی غلطی ہے تو وہ بتا دیں. قرآن مجید کی غلطی اگر کوئی آپ کو بتائے تو اس کا شکریہ ادا کریں. مجھے جب کسی نے کوئی چیز بتائی تو میں دل سے اس کی شکر گزار ہوئی کہ یہ میرا خیر خواہ ہے, یہ مجھ سے حقیقی محبت کرتا ہے, یہ میرے اندر عیب نہیں دیکھنا چاہتا. اور ہم میں سے ہر ایک کمزور ہے, ہم سب کمزور ہیں. ہم سب کا جو لائف سٹائل ہے اس میں ہم دیکھیں کہ ہم دنیا بھر کی چیزیں پڑھتے رہتے ہیں, لیکن ہم نے زندگی میں قرآن کو ٹائم کم دیا ہے نسبتاً, کمپیریٹیولی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا, اور اس میں جتنے بھی لوگ تھے نا حجۃ الوداع کے موقع پر ان سب کو خطاب کیا تھا. وہ سب عالم نہیں تھے, وہ سب وہ لوگ نہیں تھے کہ جو ہر وقت آپ کے ساتھ رہتے تھے اور سیکھتے رہتے تھے. کچھ صحابہ کو تو طویل عرصہ ملا آپ کے ساتھ سیکھنے کا, لیکن کچھ تو پہلی دفعہ آپ کو دیکھ رہے تھے. مختلف قبائل اور علاقوں سے جو مسلمان ہوئے تھے, 1 لاکھ سے بڑا مجمع تھا, ان سب کو آپ نے یہ نصیحت کی تھی بلغوا عنی ولو آیا, مجھ سے آگے پہنچاؤ خواہ ایک آیت. آپ میں سے ہر شخص کو کم از کم ایک آیت آگے کسی کو سکھانی چاہیے جو آپ کو آتی ہے. نہیں آتی پہلے سیکھیں. کچھ لوگ ایسے ہیں نا کہ جنہیں بچپن سے کوئی استاد ہی نہیں ملا, کسی نے توجہ ہی نہیں کی, اس نے قرآن پڑھا ہی نہیں, لیکن کوئی بات نہیں, شکر ابھی زندہ ہے, زندگی ہمارے پاس, ہم ابھی بھی سیکھ سکتے ہیں. تو سکھانے کے لیے اچھے سے سیکھ لیں. اگر کوئی گھر میں استاد نہیں ہے تو آپ کسی کو ڈھونڈ لیں. اب تو لوگ آن لائن بھی پڑھاتے ہیں, لیکن گھر میں اگر کسی کو بھی آتا ہے نا, یا ساتھ والے گھر میں یا کسی جاننے والے کو, اس کے پاس بیٹھ جائیں کہ تم مجھے سکھاؤ. جب ہم سیکھتے نہیں ہیں تو ہمارے اندر ایک تکبر ہوتا ہے جس کا ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ یہ بھی ہماری غلطی ہے.
ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم جو کر رہے ہیں بس ٹھیک ہے، ہم ہر چیز ٹھیک نہیں کر رہے ہوتے. تو تقویٰ کی جو میں بات کر رہی تھی نا، اس میں پہلا سبق یہی ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کو جانیں. اور اللہ نے زندگی دیا، ذہن دیا، طاقت دیا، موقع دیا، ریسورسز دیے ہیں، سارے باقی کام جو آپ کیا کریں، گھر چلائیں، بچے پالیں، اپنے گھر صاف کریں، کھانے پکائیں، جو جو آپ کے کام ہیں، یا آپ جاب کرتے ہیں یا کوئی کام کرتے کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں کچھ وقت ضرور اس کتاب کی خدمت کے لیے نکالیں، اس کو سیکھیں اور سکھائیں. کیونکہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، گھروں میں برکتیں ہوں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، سورۃ البقرہ پڑھا کرو. یعنی گھر کے اندر ہر روز میک شور کہ تھوڑا حصہ سورۃ البقرہ کا بھی پڑھ لیا جائے. بہرحال بات یہ ہے کہ تقوی اختیار کرنے کے لیے اپنی برائیوں، اپنی کمزوریوں، اپنی کوتاہیوں، اپنے اعمال کی خرابیوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے. وہ ہمارے لیے زہر کی طرح ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہمارے گناہ ہمارے لیے زہر کی طرح، جیسے زہر مار دیتا نا، ایسے گناہ انسان کو مصیبت میں ڈال دیتے ہیں. دنیا میں بھی گناہ کی نحوست ہوتی ہے. اللہ نے جتنی چیزیں حرام کی ہیں نا، ان کو اگر انسان کرتا ہے تو اس کی نحوست ہے. جھوٹ بولتا ہے تو نحوست ہے، غیبت کرتا ہے تو نحوست ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ یہ ہمارے گھروں میں برکت نہیں، یہ مسئلہ ہے، وہ پریشانی ہے، یہ تکلیف ہے. کیوں ہے؟ کبھی سوچا ہماری غلطی کیا؟ ہم بعض اوقات دوسروں کو بلیم کرتے ہیں، فلاں نے نظر لگا دی ہے. کسی کی نظر سے زیادہ ہمارے اپنے گناہ ہمارے لیے نقصان دہ ہیں اور ہمیں ان کا احساس نہیں. ہم دن کے آغاز سے اپنا محاسبہ شروع کریں اور پھر اس کے بعد دیکھیں کہ ہم باقی دن میں اپنے اوپر خود نظر رکھیں، اپنے استاد خود بن جائیں، اپنے آپ کو خود چیک کریں. دیکھیں اس وقت میں دل میں کیا سوچ رہی ہوں آپ کو کیا پتا، آپ کیا سوچ رہے ہیں مجھے کیا پتا، کوئی نہیں جانتا. لیکن مجھے خود تو پتا نہیں کہ میں کیا سوچ رہی ہوں، مجھے اپنے خیالات سے تو واقفیت ہے نا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانیں. دوسری بات یہ کہ ہم اپنے رب کو بھی جانیں، اپنی حیثیت کو دیکھیں اور اپنے رب کی ہستی کو دیکھیں کہ وہ کون ہے. ہم میں سے بہت سے لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ رب ہے کہاں. وہ کہتے ہیں ہر چیز میں موجود ہے رب. ہر چیز میں نہیں، اگر میں کہوں اس پھول میں رب ہے، نعوذ باللہ، تو یہ تو رب کی توہین ہے نا. یہ رب کا مقام ہے، یہ تو رب کی کریشن، رب نے اس کو پیدا کیا. رب ہر چیز میں نہیں ہے، رب عرش پر ہے. آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ جب اس سے پوچھے کہ رب کہاں، اللہ کہاں ہے، پوچھتے ہیں بچے اللہ تعالیٰ کہاں ہے، اس کو بتائیں اللہ اوپر ہے، اللہ تعالیٰ اوپر ہے، عرش پر ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دل میں کتنی ہے، اللہ کی بڑائی کتنی ہے، اللہ کے نام کتنے ہمیں آتے ہیں. تو اگر ہم اللہ کو نہیں پہچانتے نا اور اپنے آپ کو نہیں پہچانتے تو ہم اپنے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. اس دنیا میں آ کر اگر ایسے ہی چلے گئے اور اپنے رب کو نہیں پہچانا، اپنے رب کا قرب حاصل نہیں کیا، تو بہت بڑا نقصان کیا. قرآن مجید کی ایک آیت ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. ابن عباس کہتے ہیں لیعبدونی کا مطلب ہے لیعرفونی، کہ وہ مجھے پہچانے. میں نے بندوں کو پیدا کیا کہ وہ میری معرفت حاصل کریں، وہ مجھے پہچانے. اور اگر ہم اس دنیا سے چلے گئے اور اپنے رب کو ہی نہیں پہچانا اور اس کے ناموں اور اس کی صفات اور اس کے افعال، وہ کیا کرتا ہے، وہ کتنا عظیم ہے، وہ کتنا طاقتور ہے، وہ کتنا قادر ہے، وہ کتنا خبیر ہے، کتنا بصیر ہے، کتنا علیم ہے، کتنا سمیع ہے، یہ ہمیں پتہ ہی نہ ہو، تو ہم تو بڑے خسارے میں ہیں. ہم نے تو دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہی گنوا دی، اس کو ہی حاصل نہیں کیا، ہم تو حقیر چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہے. تو اس لیے تقویٰ اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک دل میں اللہ کی محبت نہیں، تقویٰ اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک دل میں اللہ کا خوف نہیں. اور یہ محبت اور خوف پیدا نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پہچانتے نہیں. تو اس کی پہچان بہت ضروری ہے. اور پھر تقویٰ کے معنوں میں بتایا گیا، یعنی حضرت علی نے فرمایا
الخوف من الجلیل، اللہ عز و جل سے ڈرنا، والعمل بالتنزیل، وحی الہی پر عمل کرنا، والقناعۃ بالقلیل، تھوڑے پہ قناعت کر لینا، تھوڑی چیز پر راضی ہو جانا، والاستعداد لیوم الرحیل، اور موت کے دن کی تیاری کرنا کہ ایک دن آئے گا جس دن میں نے مرنا بھی ہے، وہ بھی ایک دن ہوگا جس میں سورج نکلے گا پھر غروب ہو جائے گا، پھر اس کے بعد ہم دنیا میں نہیں ہوں گے لیکن سورج پھر نکلے گا اور پھر غروب ہوگا اور قیامت تک کیسے ہوتا رہے گا، لیکن ہم اس دنیا میں نہیں ہوں گے، ہمارا وقت ختم ہو چکا ہوگا. تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ جو وقت ہمیں ملا ہے اس کی ہم قدر کریں اور اس کو ہم اچھے کاموں کے لیے استعمال کریں اور اپنے رب کو پہچاننے، اپنی غلطیوں کو جاننے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کے لیے کیا چیزیں فائدہ مند ہیں ان کو سیکھنے کے لیے. اور حضرت علی نے فرمایا انت جعل بینک وبین عذاب اللہ وقایا، کہ تم اپنے اور رب کے درمیان کوئی بچاؤ اختیار کر لو، یعنی رب کے عذاب سے بچنے کے لیے کوئی بچاؤ بنا لو. پھر اسی طرح ابن قیم رحمہ اللہ جو ہیں وہ تقویٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حقیقت میں شرعی تقویٰ اللہ کی اطاعت میں کیا جانے والا وہ عمل ہے جو ایمان کی حالت میں کیا جائے، اجر کی نیت سے کیا جائے کہ اللہ مجھے اس پر اجر دے گا. اللہ کے احکامات پر عمل کرنے اور اس کی منہیات یعنی جن چیزوں سے اس نے منع کیا اس سے بچنے کی صورت میں انجام دیا جاتا ہے. تو جو اللہ نے حکم دیا متقی انسان اس حکم پر عمل کرتا ہے ایمان لاتے ہوئے، اس کے وعدے کی تصدیق کرتے ہوئے، اور جس چیز سے منع کیا ہے منع ہوتا ہے اللہ پر ایمان لاتے ہوئے اور اس کی وعید سے ڈرتے ہوئے اس کو چھوڑ دیتا ہے. پھر تقویٰ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں ان چیزوں سے بھی بچیں، ان لوگوں سے بھی بچیں، ان کاموں سے بھی بچیں کہ جو ہمیں اللہ سے دور کر دیتے ہیں، جو ہمارے اور اللہ کے بیچ میں رکاوٹ پیدا کر دیتے ہیں. ہمیں خود سمجھ میں آ جاتی ہے نا کس انسان کے پاس بیٹھ کر مجھے دنیا کی محبت بڑھ جاتی ہے، کس انسان کے پاس بیٹھ کر اللہ کی محبت بڑھتی ہے، کون سا کام کر کے مجھے اللہ تعالیٰ کا قرب محسوس ہوتا ہے، کون سا کام کر کے میں اللہ سے دور دور محسوس کرتی ہوں، دل میرا اداس ہو جاتا ہے. ہم میں سے ہر ایک کو اپنا جائزہ لیتے رہنا چاہیے اور بچ بچ کے زندگی گزارنی چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک دفعہ ابی ابن کعب سے پوچھا تھا یہ تقویٰ کیا ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا آپ کسی کانٹوں والے رستے سے گزرے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کیوں نہیں؟ تو ابی ابن کعب نے کہا پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ تو حضرت عمر نے فرمایا شمرت واجتمدت، یعنی سمٹ کر کپڑے بچا کے پوری کوشش کر کے احتیاط سے گزرا. شمرت کا مطلب ہوتا اپنے کپڑے سمیٹے، واجتمدت جماد کہتا ہے نا، یعنی اپنے آپ کو سمیٹا احتیاط کی. تو بھائی ہم نے کہا آپ نے کہا یہی تقویٰ ہے. تقویٰ کیا ہے؟ اس دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی ان چیزوں سے انسان بچتا رہے کہ جو ہمیں اپنے اندر پکڑ لیتی ہیں. آپ چل رہے ہوتے ہیں نا کوئی کانٹوں والی شاخ آ جائے وہ آپ کو چمڑ جاتی ہے تو اس کو اتارنے اور ہٹانے میں بڑی دیر لگتی، مشکل پیش آتی ہے. تو پھر انسان آئندہ وہاں سے گزرے تو پہلے سے پیچھے ہو جائے، ادھر نہیں جانا میں نے، یہ مجھے پکڑ لیتا ہے. ایسے ہی آپ کسی مجلس میں جاتے ہیں، بعض اوقات کسی شادی میں پارٹی میں، ایسے لوگوں کے پاس جن کو اللہ تو یاد ہی نہیں، نہ نماز یاد ہے کیونکہ کپڑے بھی ایسے نہیں پہنے ہوئے کہ اس میں نماز ہو سکے، میک اپ اتنا کیا ہوا کہ وضو ہی نہیں ہو سکتا، ایسی چیزیں لگائی ہوئی ہیں ناخنوں پر، آنکھوں پر، اسکن پر کہ جن کے اوپر وضو ہوتا ہی نہیں. ایک سادی لپسٹک پر تو وضو ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ اپنی آنکھوں کے اوپر ایسی چیز لگاتے ہیں جس کا چھلکا بن جاتا ہے تو اس پر وضو ہی نہیں ہوتا. اب آپ ایسے لوگوں کے پاس جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں اور وہ سارا کچھ کرتے رہتے ہیں، بڑے سے کانٹے چمڑ جاتے ہیں آپ کو، پھر گھر آ کے ان کو اتارنا کافی مشکل ہوتا ہے. ایسی جگہوں پہ اول تو جائیں نہ، معذرت کر لیں، لیکن اگر بہت قریبی کو رشتہ ہے اور جانا پڑ جاتا ہے تو تھوڑی دیر میں اٹھ جائیں، وہ معذرت کر لیں کہ میں یہاں زیادہ نہیں بیٹھ سکتی. مثلاً اگر آپ کی کمر میں درد ہو، اگر آپ کو بخار ہو،
تو آپ لوگوں سے معذرت کر لیتے ہیں نا، میری طبیعت ٹھیک نہیں، میں نہیں بیٹھ سکتی. تو ایسے ہی جب کوئی اللہ کی نافرمانی کی مجلس ہو تو اس میں بھی معذرت کر سکتے ہیں.